السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے درود شریف اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی وسلم تسلیما. ڈیئر فرینڈ, یہ ہمارے پاس ٹویٹا کرولا گاڑی ہے, 2017 ماڈل ہے, 2017 ماڈل. اس گاڑی میں ایرر یہ ہے کہ چلتے چلتے جو ہے نا گاڑی مسنگ کرنے لگی ہے, اور اس کے میٹر میں جو ہے نا چیک انجن لائٹ آ گئی ہے. انہوں نے 15-20 کلو میٹر سفر بھی کیا ہے, تو پھر بھی جو ہے نا ابھی گاڑی مسنگ کر رہی ہے, اور مسئلہ کر رہی ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں کہ کس طرح سے مسئلہ کر رہی ہے گاڑی. یہ ابھی اگنیشن صرف اس کا آن ہے, سلف میں لگا رہا ہوں گاڑی کو. یہ میں نے سلف لگایا ہے. اچھا, چیک انجن لائٹ اس کی آن ہے, اور گاڑی مسنگ آ رہی ہے. یہ گاڑی صحیح طرح سے ریس نہیں لے رہی ہے, اور ٹیل پائپ سے جو ہے نا میں آپ کو اس کی کنڈیشن چیک کرواتا ہوں. یہ جو ہے نا اس طرح سے مسنگ آ رہی ہے گاڑی, اور یہ اس کے انجن کمپارٹمنٹ کی کنڈیشن ہے, اور انجن جو ہے نا یہ بھی ویبریٹ کر رہا ہے. ابھی اس کو سر لگاتے ہیں سکینر, سکینر لگا کر نا ڈی ٹی سی چیک کرتے ہیں, جو بھی اس میں مسئلہ ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. یہ ابھی دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا ڈی ٹی سی ہے. یہ کوڈ آ رہا ہے P0352 اگنیشن کوئل بی پرائمری سیکنڈری سرکٹ. اس کی جو دوسری نمبر کی کوئل ہے نا, وہ کوئل یا تو کوئل خراب ہے, یا کوئل کی وائر ٹوٹی ہوئی ہے, سکتے ہیں اس کی کوئل کا ایشو ہے. ابھی اس کا جو ہے نا کوئلوں والا جو ٹاپا ہوتا ہے, کور ہوتا ہے, وہ کھولتے ہیں اور میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ کیا مسئلہ ہے. کیونکہ گاڑی جو ہے نا فرسٹ آر پی ایم پہ ریس جو ہے نا صحیح نہیں لے رہی. اگر اوپر چلائیں گے, اوپر ریس دیں گے, تو گاڑی جو ہے نا صحیح ریس لے گی. ابھی میں آپ کو اس کی کنڈیشن دکھاتا ہوں. یہ فرسٹ آر پی ایم پہ جو ہے نا مسنگ ہے. اگر میں اس کو ابھی جو ہے نا فاسٹ آر پی ایم بھی مسنگ کر رہی ہے, اور جو ہے نا ہائی آر پی ایم بھی مسنگ کر رہی ہے. دونوں آر پی ایم پہ جو ہے نا اس کی کنڈیشن جو ہے نا مسنگ والی ہے. کور یہ اس کا ہم نے ریموو کر دیا ہے. وہ بتا رہے کہ اس کی جو سیکنڈ نمبر کی کوئل ہے نا اس میں مسئلہ ہے. اس کا اونلی جو ہے نا یہ گرپ نکلا ہوا ہے, اس وجہ سے جو ہے نا گاڑی مسنگ کر رہی تھی. اس کو میں لگاؤں گا تو گاڑی جو ہے نا اوکے ہو جائے گی. حرام کھانے کی ضرورت نہیں ہے. اس کا کنیکٹر میں بٹھا دیتا ہوں, ان شاء اللہ. یہ میں نے لگا دیا جی, اور گاڑی جو ہے نا ریس بھی صحیح لے رہی ہے, اور سب کچھ اوکے ہو گیا. ابھی جو ہے نا میں اس کو دیتا ہوں ریس. گاڑی کا جو ہے نا ساؤنڈ کیا ہے ملک, ساؤنڈ کیا ہے ملک صاحب, ساؤنڈ ابھی جو ہے نا گاڑی اوکے ہے. اس کا جو ہے نا ساؤنڈ شاؤنڈ بالکل ملک صاحب کہہ رہے تھے کہ اوکے ہو گیا. یہ ابھی میں آپ کو ساؤنڈ چیک کروں. ابھی بالکل اوکے ہے گاڑی, اور اس کی جو ہے نا چیک انجن لائٹ ہم کلیئر کرتے ہیں. اچھا, اس کے ساتھ نہیں کلیئر کرتے, سکینر کے ساتھ. اگر آپ کے پاس سکینر نہ ہونا, آپ جو ہے نا بغیر سکینر کے بھی اس کی چیک انجن لائٹ کلیئر کر سکتے ہو. تین مرتبہ اگنیشن آن کرتے ہوئے نا سلف لگا دو گے, تو انشاءاللہ جو ہے نا آپ کی گاڑی کی چیک انجن لائٹ آف ہو جائے گی. یہ ایک اگنیشن آف, یہ دو اگنیشن آف, یہ تین. ابھی نہیں ہوئی, اس مرتبہ جو ہے نا آپ تین سے چار مرتبہ کرو گے تو جو ہے نا چیک انجن لائٹ آف ہو جائے گی. آن آف, آن آف, آن آف, آن سلف. نہیں ہوئی, ابھی جو ہے نا جلدی جلدی لگائیں گے. ابھی جو ہے نا تھوڑا ٹھہر کے لگائیں گے. آن آف, آن آف, آن سلف. یہ دیکھیں, اس طرح جیسے ہی آپ اگنیشن آن آف کرو گے نا, آپ کی چیک انجن لائٹ جو ہے نا کلیئر ہو جائے گی. کوئی سکینر سے ہم نے جو ہے نا کلیئر شلیئر نہیں کیا. اس طرح سے آپ چیک انجن لائٹ بھی کلیئر کر سکتے ہو. الحمدللہ گاڑی اوکے. اگر آپ کو آپ کے بھائی کی ویڈیو اچھی لگے, ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا, اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا, بیل آئکن کا بٹن پریس کر دیجیے گا, تاکہ ہماری ہر آنے والی انفارمیٹیو ویڈیو آپ کو بہت آسانی مل سکے.